बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो वन न्यूज़ की खुसूसी रबीउल अव्वल नशरियात रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत फरमाते हैं। मदीना हिजरत फरमाने के बाद कुछ अरसा क़याम करते हैं, लेकिन वहाँ की आबादी जिसमें कि यहूदी भी थे, जिसमें आतिश परस्त भी थे, उनके साथ कोई ना कोई मुआहिदा करना ज़रूरी था। 3 कबीले थे जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बेहतर समझा कि एक मुआहिदा कर लिया जाए, और ना सिर्फ मुआहिदा कर लिया जाए बल्कि इसे तहरीर भी कर लिया जाए। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीसाक़ मदीना की दफ़ात जो हैं वो तहरीर की। आपको यही बताते चलें कि अगर ये कहा जाए कि इंसानी तारीख़ का पहला तहरीरी दस्तूर अगर दिया गया तो वो है मीसाक़ मदीना, यानी चार्टर ऑफ मदीना जिसे कहा जाता है। और ये वो दस्तूर है जो कि पूरी इंसानियत के लिए एक मिसाल की हैसियत रखता है। यानी आज से 1400 साल कबल ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहने का, मुआशरत का एक दस्तूर दे दिया था मीसाक़ मदीना की सूरत में। नाज़रीन, यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि इस मीसाक़ मदीना में तकरीबन 53 दफ़ात शामिल थीं, और ये जो मुआहिदा किया गया था इसमें सबसे बड़ी बात ये थी कि इस मुआहिदे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम कौमें जो वहाँ आबाद थीं उन पे फ़ौक़ियत हासिल थी। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ हासिल था कि अगर कोई मसला होता है, कोई डिस्प्यूट होता है, तो उस सूरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सालिसी फरमाएंगे। इसके अलावा मुसलमानों को आज़ादी हासिल होगी कि वो अपने दीन के हिसाब से इबादत कर सकें। इसके अलावा मदीने की हिफाजत की ज़िम्मेदारी तमाम कौमों पे होगी, यानी फ़ौजी ज़िम्मेदारियाँ तमाम कौमें जो हैं वो बराबर निभाएंगी। इसके साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि कुफ़ार मक्का अगर कोई शर फैलाना चाहेंगे तो उनके लिए मदीना में शर फैलाने पर पाबंदी होगी, यानी उन्हें पनाह नहीं दी जाएगी। बहुत बड़ी बात थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काफ़िले के हमरा, यानी जब अहले मक्का के वो लोग जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे वो मदीना हिजरत फरमा जाते हैं। फिर अल्लाह के हुक्म के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत फरमाते हैं। आप ये सोचें कि तकरीबन 8 बरस का ये अरसा है, यानी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 बरस के बाद एक बड़े लश्कर की सूरत में वापस आते हैं और मक्का को फ़तह करते हैं। नाज़रीन, यहाँ आपको बताते चलें कि हमारे आज के प्रोग्राम में मीसाक़ मदीना के हवाले से गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन हमारे प्रोग्राम का आगाज़ होता है तिलावत कुरान पाक से। और यहाँ मैं दावत देना चाहूँगा क़ारी फैसल चिश्ती को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अल्लाह ताला के हुज़ूर तिलावत कुरान पाक पेश करने की सआदत हासिल करें। क़ारी फैसल चिश्ती। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल-हुदा ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. सुभान अल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम तराहुम रक्कअन सुज्जदा
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما آمنت بالله صدق الله العظيم सुभान अल्लाह जज़ाक अल्लाह। बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने तलावत फरमाई। कारी फैसल चिश्ती हमारे साथ मौजूद हैं और इन्होंने, मैं आपको ये बताता चलूँ कि सूरह फतह की आयात 28 और 29 की तलावत पेश की। अब मैं इसका तर्जुमा पेश करता हूँ। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अल्लाह है जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चे दीन के साथ भेजा ताकि उसे सब दीनों पर गालिब कर दे, और अल्लाह काफ़ी गवाह है। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और उनके साथ वाले काफिरों पर सख्त, आपस में नरम दिल हैं, तो उन्हें रुकू करते हुए सजदे करते हुए देखेगा। अल्लाह का फजल और रज़ा चाहते हैं। उनकी अलामत उनके चेहरों में सजदों के निशान से है। ये उनकी सिफ़त तौरात में मज़कूर है और उनकी सिफ़त इंजील में मज़कूर है। उनकी सिफ़त ऐसे है जैसे एक खेती हो जिसने अपनी बारीक सी कोंपल निकाली, फिर उसे ताकत दी, फिर वो मोटी हो गई, फिर अपने तने पर सीधी खड़ी हो गई, किसानों को अच्छी लगती है। अल्लाह ने मुसलमानों की ये शान इसलिए बढ़ाई ताकि उनसे काफिरों के दिल जलाए। अल्लाह ने उनमें से ईमान वालों और अच्छे काम करने वालों से बख्शिश और बड़े सवाब का वादा फरमाया है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाया। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आज के इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और अपने इस प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए मैं यहाँ दावत देना चाहूँगा जनाब शकील मदनी को, जो कि मशहूर मारूफ़ नात ख्वां सना ख्वां हैं, पाकिस्तान टेलीविज़न के अवार्ड याफ्ता हैं और साथ ही साथ नात गो शायर भी हैं। इनका ताल्लुक़ दर्स व तदरीस के शोबे से भी है। मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब शकील मदनी से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अल्लाह ताला के हुज़ूर हम्द व सना पेश करने की सआदत हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमदे रब्बे जलील के अशार। तू करीम है, तू रहीम है, तेरी शान सबसे अजीम है।
کریم ہے تو رحیم ہے تیری شان سب سے عظیم ہے نہیں تجھ سا کوئی بھی دوسرا تو خبیر ہے تو علیم ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے یہ لطافتیں یہ عنایتیں ہیں تیرے کرم کی وضاحتیں جو چمن میں ہے تو نسیم ہے جو گلوں میں ہے تو شمیم ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے تو بعید بھی تو قریب بھی تو محب بھی ہے تو حبیب بھی تو حرارت دل عاشقاں تو نشان عقل سلیم بھی تو کریم ہے نہ حکایتوں میں نہار رہا نہ روایتوں سے عیاں ہوا مگر اس میں کوئی گمان نہیں کہ دلوں میں تو ہی مقیم ہے تو کریم ہے تو رحیم ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ بہت خوب شکیل مدنی بہت خوبصورت حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ناظرین اب ہم اپنے پروگرام میں شامل کرنا چاہیں گے قصیدہ برد شریف حضرت امام بصری رحمۃ اللہ کا تحریر کردہ یعنی وہ قصیدہ جو حضرت امام بصری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ایسی کیفیت میں تحریر کرنا شروع کیا جب ان کے آدھے جسم پر فالج کا اثر ہو گیا تھا اور اس قصیدے میں بے شک بہت سی بیماریوں کے علاج کی تاثیر ہے یعنی جب اس قصیدے کے مختلف اشعار کا ورد کیا جاتا ہے تو اس سے بہت سی بیماریوں سے شفا حاصل ہو سکتی ہے اب میں دعوت دینا چاہوں گا جناب قاری فیصل چشتی کو اور نعت خواں ثنا سید کو کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قصیدہ بردہ شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں قاری فیصل چشتی اور ثنا سید مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
وقدمت كجميع الأنبياء بها وقدمت كجميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مسجد اقصی میں بن کر انبیاء کے پیشوا مسجد اقصی میں بن کر انبیاء کے پیشوا آپ تھے مخدوم باقی انبیاء سب تھے قدم. And O Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam, you were preferred to lead the other prophets alayhim salam in prayer due to your high position by all prophets and messengers alayhis salam, just as a preference given by a servant to his master. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأنت تخترق السبع الطباق بهم وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم And O Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam, you passed the 7 heavens with them prophets alayhim salam while they were in your way and met you, and you continued your journey in such a procession of angels and prophets alayhim salam in which you were the leader of them. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان اللہ جزاک اللہ. بہت شکریہ قاری فیصل چشتی آپ کا. ثنا سید آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز کی ماہ ربیع الاول کی خصوصی نشریات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی ویورز, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میٹرو ون نیوز کی ماہ ربیع الاول کی خصوصی نشریات ہیں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین سلسلہ ہے بلغ العلا بکمالہ کا, اور آپ بھی بتاتے چلیں کہ ہم بتدریج سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روشنی حاصل کرتے کرتے آج جس موضوع پہ گفتگو کریں گے وہ ہے میثاق مدینہ. یعنی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لے جاتے ہیں تو وہ مدینہ کی سرزمین جو یثرب کے نام سے پہچانی جاتی تھی, یعنی جہاں جو کہ
بیماریوں کی آماج گاہ تھی، جہاں کوئی خوشحالی نہ تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدموں سے یہ سرزمین ایسی خوشحال ہوتی ہے کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ قریش سے کافی جسے کہنا چاہیے کہ ایک چوٹ کھا چکے تھے اہل قریش سے، اور اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ مسلمان جو ہیں وہ اطمینان کے ساتھ زندگی گزاریں اور اپنی طاقت میں بھی اضافہ کر پائیں، اپنی حمیت میں بھی اضافہ کر پائیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بہتر جانا کہ وہ مدینے کی لوگوں سے، یعنی خاص طور پہ جو یہودی آبادی تھی، اس سے ایک معاہدہ کر لیں۔ ناظرین، آپ کو یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ انسانیت کا پہلا تحریری معاہدہ جو کہ تاریخ میں لکھا گیا وہ ہے میثاق مدینہ۔ تقریباً 53 دفعات پر مبنی یہ معاہدہ تھا، اور سب سے بڑی بات جو اس معاہدے میں تھی وہ یہ تھی کہ ایک تو مسلمانوں کو آزادی حاصل تھی، دوسرے جو کفار مکہ تھے اب ان کے لیے مدینے کی زمین تنگ کر دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ کسی بھی یعنی کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی ڈسپیوٹ ہو، اس کو فیصلہ کرنے کا حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھا۔ یعنی پہلی دفعہ یہودیوں نے بھی اس بات کو قبول کیا تھا کہ اگر کوئی مسئلہ، کوئی جھگڑا، کوئی فساد ہوگا تو فیصلے کا حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہوگا۔ ناظرین، اس کے بعد مہاجر اور انصار آپس میں بھائی بھائی قرار پائے اور مدینے میں اسلام کو فروغ ملا۔ اب ناظرین، اپنے اس سیگمنٹ کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے اپنی جو ہمارے اس سیگمنٹ یا آپ یہ کہہ لیں کہ اس پروگرام کی سب سے اہم شخصیت ہے ان کا تعارف آپ سے کراتا چلوں۔ دنیا علم کا ایک بہت بڑا نام، اور خطبات کی بات کی جائے تو تقریباً 12,000 سے زائد خطبات دے چکے ہیں، 5,000 سے زائد ٹی وی پروگرامز میں شرکت کر چکے ہیں، رسالے اور تصانیف ملا کے تقریباً 50 سے زائد تصانیف کے مصنف ہیں۔ اس کے علاوہ خطیب اعظم حضرت محمد شفیع اکاڑوی صاحب کے صاحبزادے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں علامہ کوکب نورانی اکاڑوی صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ علامہ صاحب، آج کے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شکریہ۔ علامہ صاحب، میثاق مدینہ جو کہ بڑے بڑے چارٹر کے دلائل دیے جاتے ہیں دنیا میں، لیکن ایک چارٹر یا ایک معاہدہ، تحریری معاہدہ جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا مدینے کی اس آبادی کو جو کہ مسلمان نہیں تھی، اس سے ایک معاہدہ کرنا ضروری تھا۔ سر، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کیا۔ وہ اللہ کے نبی تھے، انہی کی اولاد۔ اس وقت کسی اور دین، دھرم، مذہب وغیرہ کا کوئی تصور نہیں تھا۔ ان کے بیٹوں میں سے قابیل کا ذکر ملتا ہے جس نے قانون سے یا دین سے بغاوت کی اور دنیا میں غلط رسم و رواج یا غلط نظریات کا سلسلہ چلا۔ حضرت نوح علیہ السلام تک انسانی آبادی بہت زیادہ ہو چکی تھی۔ پھر ان کے طوفان کے بعد ان کے 3 بیٹوں سے دنیا کا سلسلہ چلا، انہیں آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ دنیا میں مختلف ادیان کے لوگ بس رہے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، جن کو عبرانی میں اسرائیل کہتے ہیں، ان کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے نصارہ، یہ ہمیں قرآن میں باتیں ملتی ہیں۔ میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب ولادت ہوئی، اس وقت مکہ مکرمہ میں بت پرستی کا سلسلہ کسی طور چل نکلا تھا۔ وہ عمر بن لوہی جو پہلا بت لے کے گیا تھا اور اس نے وہاں بت پرستی کو رائج کر دیا تھا۔ اور قرآن میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔
تو دین اسلام لے کر آئے، دین حق جو تمام ادیان پر غالب آئے گا۔ سبحان اللہ۔ دنیا میں ایک وقت آئے گا کوئی اور دین نہیں ہوگا سوائے اسلام دین کے۔ اسلام کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں اعلان نبوت کے بعد مختلف قبائل، مختلف مذاہب کے لوگوں سے جس طرح واسطہ پالا رہا، ان کو یہی تو دکھ تھا کہ یہ ہمارے خداؤں کو جھوٹا کیوں کہتے ہیں، بلکہ وہ کہتے تھے کبھی تم ہمارے خداؤں کی پوجا کرو، کبھی ہم تمہارے خدا کی پوجا کریں، یعنی مل جل کے رہیں سب کچھ، لیکن وہ دین حق کو غالب کرنے کے لیے آئے تھے، اور دین حق ہی غالب ہونا ہے۔ وقتی طور پر کوئی اور اگر قوت غالب آ جائے تو وہ حق نہیں ہوتی ہے، اور حق نے ہمیشہ غالب رہنا ہے، وقتی طور پر کبھی کبھی دب جاتا ہے۔ مدینہ منورہ میں اس وقت یہودی بھی رہتے تھے اور کچھ بت پرست بھی تھے۔ آباد تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو سمجھا جائے۔ آج لوگ اسلام کے نام سے دہشت گردی کو وابستہ کرتے ہیں۔ اسلام کے نام سے دہشت گردی کیا، بلکہ میں کہوں گا کسی دین سے بھی نہیں کیا جا سکتا۔ بے شک۔ اگر کسی دین دھرم کے ماننے والے غلط ہو جائیں تو اس دین پر الزام نہیں آئے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سچا دین لے کر آئے ہیں اور خود دہشت گردی کا شکار رہے ہیں۔ 13 برس مکہ مکرمہ میں ہجرت کرنی پڑی ہے۔ اب دو صورتیں ہیں کہ مسلمان اپنی سلطنت قائم کرتے ہی غیروں کے لیے اعلان کر دیں گے نکل جاؤ، یہ ہمارا علاقہ ہے، تم لوگ یہاں سے نکل جاؤ، کسی اور کے لیے کوئی گنجائش نہیں، اور یہ کہ ایسا دین، ایسا نظام قائم کیا جائے جس میں سب کو امن کے ساتھ، آشتی کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ، اچھے ماحول میں رہنے کا پوری سہولتیں میسر ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حکم سے سب کچھ جانتے ہیں، اللہ کی عطا سے میثاق ایگریمنٹ کیا۔ آپ نے کہا 53 نکات، اتنے نکات کیوں لکھنے پڑے، اتنی کلاز کیوں قائم کرنا پڑی کہ شرارت کا کوئی موقع نہ رہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، غیر کی دخل اندازی کا کوئی موقع نہ رہے۔ کیوں؟ ہمارے ہاں انفارمر ہوتے ہیں، مخبر ہوتے ہیں، شرارتی ہوتے ہیں، ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات وہ یہ امپورٹ ایکسپورٹ بھی کرتے رہتے ہیں اور لوگوں کو لڑواتے ہیں۔ تو یہ میثاق اس لیے قائم ہوا تھا کہ مسلمانوں کے حوالے سے یہ تاثر نہ جائے کہ وہ کسی اور کو برداشت نہیں کر سکتے۔ یعنی پورا ایک قانون دے دیا گیا نہیں، یہ نہیں کہ دوسرا کوئی اگر یہودی ہے تو مسلمان برداشت نہیں کرے گا، عیسائی ہے تو برداشت نہیں کرے گا، رہے وہ آزادی کے ساتھ رہ سکتے۔ آپ دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس فتح کرتے ہیں، حکم کیا دیا ان کے کسی عبادت خانے کو نہیں توڑا جائے گا، حالانکہ دین آ رہا ہے وہاں پر تو ان کے عبادت خانے کو ختم کر دیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو اسلام نے پہلی مرتبہ مل جل کر امن کے ساتھ رہنے کی مثال قائم کی ہے۔ اگر آپ اس کو دیکھیں، میں ایک بات کروں گا، عیسائی حضرت موسیٰ کو نہیں مانتا اور یہودی حضرت عیسیٰ کو نہیں مانتا، بے شک ایسا ہی ہے نا اگر دیکھا جائے تو۔ لیکن ہمارے پاس جو ثبوت ملتا ہے کہ یہ واحد دین ہے اسلام، تمام نبیوں کو مانتے ہیں اور ان کے ماننے والوں کو پوری رعایت دی جاتی ہے، بشرطے کہ تخریب کاری نہ ہو، غلط نہ ہو۔ یہ 53 نکات کیا بتا رہے ہیں کہ آپ نے کچھ آپ اپنے دین پہ قائم رہیں، آپ کو آپ کی مذہبی آزادی بھی ہوگی، آپ کو معاشی آزادی بھی ہوگی، کاروبار کریں، شادیاں کریں، رہن سہن رکھیں، لیکن شرارت کی گنجائش نہیں ہوگی۔ آج دنیا میں جتنے معاہدے ہوتے ہیں، جتنے ایگریمنٹ ہوتے ہیں یا میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ MOU کہلاتے ہیں، جتنے بھی ہیں، آپ ان میں اگر دیکھیں، میں کہوں گا میثاق مدینہ کو یہ لوگ رہنما بنا لیں، ضرورت ہی نہیں پڑے گی کسی اور معاہدے کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب خیبر فتح ہوا
تو اپنے ایک صحابی کو بھیجا کہ جاؤ وہ رعایا بن کے رہنا ہے، ان کی جو پروڈکشن ہوئی ہے ان کا حصہ ان کو دے دو اور اپنا حصہ لے آؤ. ایک صحابی، صرف ایک کو، پوری فوج نہیں بھیجی. وہاں خیبر والوں نے بہت سارا سونا زیور اپنی عورتوں کے جمع کر کے اس صحابی سے کہا یہ لے لو، یہ تمہارے ہیں، باقی ہمیں دے دو. نہیں یہ تمہارے، ہمارا حصہ بڑھا دو، پیداوار میں ہمارا حصہ زیادہ کر دو، آدھا کیا ہے یا جو کیا ہے ہمارا حصہ زیادہ کر دو. یہ تمہیں جس کو آپ بتہ کہہ لیں، جس کو آپ رشوت کہہ لیں، وہ دوسری زبان میں گفٹ کہہ لیں. اس صحابی اکیلے نے کیا جواب دیا؟ یہ تو تھوڑے سے زیور ہے، پوری دنیا کا سونا دے دو تب بھی ایک دانہ ادھر ادھر نہیں کرتا. سبحان اللہ، کیا ایمانداری. تو یہودی کا بیان یہ ہے عدل جس کی وجہ سے تمہیں دنیا پر حکومت ملی ہے، جس کی وجہ سے تمہارا دبدبہ قائم ہے. پتہ کیا چلا کہ آپ کی نیت خالص ہو، اخلاص والی، اور آپ سچے ہوں، آپ کو کوئی زیر نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. جب ہمارے اندر کھوٹ آ جائے نا تو معاشرہ بگڑ جاتا ہے. آج ایک شخص دوسرے شخص کو برداشت نہیں کر رہا. مقبوضہ کشمیر کی پورا حوالہ مثال آپ کے سامنے ہے. بے شک. مجھے بتائیں کیا وہ انسان نہیں ہے؟ انہیں انسان کیوں شمار نہیں کیا جا رہا؟ ایسا ہی سلوک کسی اور قوم کے ساتھ ہو، نہیں ہوتا، برداشت نہیں ہوگا، لیکن ان کے ساتھ کوئی نہیں بول رہا. یہی بات آج دنیا کو بتانی ہے. یہ اسلام تھا جس نے حقوق دیے، ہر کمزور کو سہارا دیا. آج جس کے پاس قوت آ جائے وہ وہی جو مضبوط ہے وہی نہیں، وہ تو دھونس، وہ دوسرے کو حق نہیں دے رہا. اقوام متحدہ سے حقوق نہیں مل رہے، یہ انسانی حقوق کی تنظیموں سے حقوق نہیں مل رہے. وہ ایک میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ میثاق مدینہ قیامت تک پوری دنیا کو آئینہ دکھاتا رہے گا. حق دیے ہیں تو نبی نے دیے ہیں. ایسا دستور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا پھر آپ نے مواقعات کا ذکر کیا نا. جی سر، آپ نے مواقعات کا ذکر کیا. برادر ہوڈ جس کو آپ کہیں، بھائی چارہ، ایک مہاجر اور ایک انصاری کے درمیان قائم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، مہاجر جو اپنا سب کچھ قربان کر کے آئے دین کے لیے، اسلام کے لیے، کسی اور چیز کے لیے نہیں. کیونکہ بخاری شریف میں پہلی حدیث ہے، ایک صحابی نے ہجرت کی تھی ایک عورت کے لیے، اس کا مقصد اس سے نکاح تھا، تو فرمایا اس کو صرف وہ عورت ملے گی، باقی سب کو ثواب ملے گا، کیونکہ انہوں نے اللہ کے لیے ہجرت کی. تو اب بنیاد کیا بنی کہ مواقعات ایمان کی بنیاد پر. پوری دنیا میں اس وقت 56-57 جتنے ملک ہیں، اسلام کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر اخوت ہے، برادرہڈ ہے. قد پر، رنگ پر، نسل پر، زبان پر نہیں ہے. یہ مثال بھی اسلام کے سوا کہیں نہیں ملی. پہلی دفعہ اسلام نے دی. آپ کے ہاں کالے اور گورے کی جنگ پوری دنیا میں جاری ہے. بالکل. حقوق نہیں مل رہے ہیں. اچھا کتنے لوگ یہ جی اس نے ہاتھ لگا دیا ہے تو وہ اچھوت کہتے ہیں اس کو، ہندوؤں میں خاص طور پہ کتنی زیادہ ہے ڈسکرمنیشن. مجھے میثاق مدینہ کو آج آپ کو واقعات سنانے سے زیادہ میں چیلنج کرنا چاہتا ہوں پوری دنیا کو کہ مجھے بتائیں اسلامی سلطنت قائم ہو رہی ہے اور دوسروں کو حقوق دیے جا رہے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کوئی ہے ایسا؟ یہ صرف میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھ اس معاہدے کو دیکھ کر حیران ہیں اور دشمن بھی تعریف کر رہا. بالکل. اچھا علامہ صاحب یہاں یہ بھی چاہوں گا کہ یہ بیان فرما دیں کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہودی یا آتش پرست جو کہ کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے کے لیے تیار نہ تھے، مدینے میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا ثالث بھی مان رہے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فیصلہ کریں گے، اگر کسی قسم کا کوئی ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو اس کے فیصلے کا حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حاصل ہے. آپ قرآن پڑھیے، یہ جو کتاب کا علم رکھتے تھے تورات، زبور، انجیل کا، ان کے بارے میں ہے کہ وہ اپنے بچوں سے زیادہ پہچانتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری نشانیاں، لیکن ضد پر آ گئے. جنہوں نے مان لیا، جو نہیں مانے وہ ضد پر آ گئے.
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ किया करते थे कामयाबियों की। उसका ज़िक्र भी है कि उनका वसीला लेके अपने लिए जहाँ जहाँ भी खैर मांगते थे। और फिर उस संदूक का भी ज़िक्र है जिसमें तबर्रुकात रखे हुए थे अंबियाई किराम, ताबूत सकीना जिसको कहते हैं। ये सारे वाक़यात मौजूद हैं। उसके बावजूद उनके उलमा भी थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम थे, यहूदियों के सबसे बड़े आलिम, मदीना में थे। जब भी कोई तनाज़ा होता था तो अंदर से उनको पता था ये अल्लाह के नबी हैं और ये जो कहेंगे वो गलत नहीं हर्फ आखिर होगा। और वो अपने तनाज़ात में आपको सालिस इसलिए बनाते थे कि उनको पता था कि जो फैसला आएगा वो हक आएगा। ये और बात है कि कोई गिरोह ना माने। चुनाचे आपको वो वाक़या मुनाफिक का भी मालूम होगा। मुनाफिक का यहूदी के साथ मामला हो गया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकद्दमा सुना, फैसला कर दिया यहूदी के हक़ में। वो मुनाफिक ये समझ रहा था कि मैं कलमा पढ़ता हूँ मेरे हक़ में होगा। तो इस्लाम ये नहीं कहता। इस्लाम क्या फ़ैसला करता है? जो हक़ है। और इसकी कई मिसालें, मसलन रजम की सज़ा, संगबारी की सज़ा जो थी, संगसारी की, वो भी वो फैसला कराने आए। हुजूर ने फरमाया अपने आलिम को लेकर आओ। वो आया, उसको कसम दी, उसने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है, हमारे अमीरों का होता है मामला, हम और कर देते हैं, गरीबों के लिए और हुक्म दे देते हैं। इस्लाम ने ये नहीं किया। तो उन लोगों के मुआशरे में भी ये चीज़ कायम, और आज तक मैं मुस्तशरिकीन जिनको हम कहते हैं ना, ओरिएंटलिस्ट, वो गैर लोग जिन्होंने हमारी ज़बान सीखी, हमारी किताबें पढ़ी और फिर लिखा, वो भी ये बात एतराफ़ करते हैं। आप मिसाक़ मदीना को लें, मवाक़ात को लें, आप हिजरत को लें, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदल को लें, वो भी एतराफ़ करते हैं कि ऐसा नमूना कहीं और नहीं मिलता। तो हम अगर गौर करें तो आज भी दुनिया कितनी ज़बानों में, कितने, मैंने सुना 4000 से ज़्यादा दीन धर्म मज़हब हैं दुनिया में, कितनी ज़बानें बोली जाती हैं, कितनी किस्म के लोग हैं, लेकिन अमन का सबको तलाश है और अमन नहीं मिल रहा, नहीं मिलता। अदल सब चाहते हैं और नहीं मिल रहा। कहाँ मिलेगा? बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। अल्लाह साहब, एक आखिरी क्वेश्चन ये भी करना चाहूँगा कि ख़ास तौर पे मिसाक़ मदीना की वजह से एक तो कुफ़ार मक्का के लिए अब मदीने की सरज़मीन तंग कर दी गई थी, दूसरी जानिब मदीने की हिफाजत से तंग की गई थी। ये भी वाज़ेह होना चाहिए कि शरारत नहीं होगी, वो वहाँ दखल अंदाजी नहीं कर सकेंगे। फिर इसके साथ साथ जो मदीने की हिफाजत थी उसकी जिम्मेदारी भी सब पे लाजिम थी, क्योंकि एग्रीमेंट हुई इसलिए रहा ना। मैंने उसके लिए एक यानी फौजी जिम्मेदारियां सब पे बराबर लाजिम होंगी। मैंने एक लफ्ज़ कहा, तफसील में नहीं गया, कि शरारत नहीं होगी, तकरीब कारी नहीं होगी। कितना यानी मुफस्सिल भी है, मुदल्लिल भी है, लेकिन जामे और मुख्तसर भी है। देखिए ना, हम एक इलाके में रह रहे हैं तो हमारा दुश्मन फिर जो होगा वो मुश्तरका होगा। ये नहीं कहूँगा कि मेरा है तो अगर मुसलमान हमला आवर हो रहा है तो तुम नहीं, और तुम हमला आवर हो रहे हो तो मैं नहीं, ये नहीं, जो रह रहे हैं। हालांकि बेसिकली 3 कबाइल थे जिनके दरमियान और मुहाजिरीन के दरमियान ये ज़रूरी मुआहिदा किया गया, एक मिसाल भी बन गई। और उनको कि कल को वो इसकी खिलाफ वर्जी करें तो बोल नहीं सकेंगे, क्योंकि जब मुआहदा हो जाए तो हम पाबंद हो जाते हैं। तो अब मुआहदे के बाद खिलाफ वर्जी है तो लाजमी बात है आपने खुद मौका दे दिया दूसरे को। अच्छा अल्लामा साहब, यहाँ एक इससे ये भी हमें सबक मिलता है कि जो मुआहदे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किए जाते हैं बेहतर है कि तहरीर कर लिए जाएं और तमाम नुकात उसमें डाल लिए जाएं। बुलंद साहब, इस हवाले से आपको मैं कहूँगा, नमाज का हुक्म कुरान में तकरीबन 700 जगह पे मिलता है। हज के लिए आयतें हैं, रोज़े के लिए आयतें हैं, मगर तहरीर के लिए पूरा रुकू है। सुभान अल्लाह। वइज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिम मुसम्मन फक्तुबू। आपके सगे भाई के साथ, बाप के साथ, रिश्तेदार के साथ कोई हो रहा है, लिखो। सुभान अल्लाह, हुक्म है। और हम कहते हैं नहीं जी आप पे भरोसा नहीं। तो वो था वक्त मुसलमान की ज़बान होती थी, लेकिन लिखने का हुक्म दिया कुरान ने दिया है। और इससे कितने फ़ायदे हैं। आज हम या तो झिझक में, कुछ शर्मा हुजूरी में नहीं लिखते और उसका नुकसान उठाते हैं। तो लिखना चाहिए,
गवाह बनाने चाहिए, विटनेसेस जिसे हम कहते हैं हर मुआहिदे तहरीर में। का लहाज, और उसमें कोई शर्म नहीं होनी चाहिए ना लिखने वाले। अगर कोई कहे कि क्या तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं, तो उसे कहें कि रब का हुक्म है, सुभान अल्लाह, हमें अगले सांस का नहीं पता, रब का हुक्म है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूब अल्लामा साहब, बहुत खूबसूरत और आपने सैर हासिल गुफ्तगू की और सहल अंदाज में तमाम चीज़ें बयान फरमा दी, क्योंकि जाहिर सी बात है कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो शायद तफसील से बयान नहीं मैं किए एक बात जाते। कहना चाहूँगा पूरी दुनिया को, हम मुसलमान वो हैं जो अल्लाह के किसी नबी की तौहीन बेअदबी बर्दाश्त नहीं करते। वो मूसा अलैहिस्सलाम हो, वो ईसा अलैहिस्सलाम हो, वो दाऊद अलैहिस्सलाम हो, सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो हम दुनिया से ये कहेंगे कि खुदारा आप भी अपना एक मिजाज, एक स्टेटस बनाइए कि आप भी मुसलमानों के नबी या हमारी उन चीज़ों के ख़िलाफ़ ना दुरुस्त कहें, फरमाया। क्योंकि इससे क्या होगा, इश्तिआल, अमन ख़राब होगा। तो अमन कैसे है, इज़्ज़त में है, बेशक एहतराम में। बेशक, क्योंकि सर तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। हमारा तो ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आने वाले अंबिया कराम पर यकीन ना रखें और उसके बाद फिर नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को रहनुमा बनाएं और उन पर यकीन रखें। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ, लेकिन आप हमारे साथ नेक्स्ट सेगमेंट में भी मौजूद होंगे। यहाँ हम एक छोटा सा वक्फ़ा लेना चाहेंगे नाज़रीन। वक्फ़े के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं, कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल की ये खुसूसी नशरियात रहमतुल्लिल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात रहमतुल्लिल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सिलसिला है असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और आज जिस हस्ती के बारे में हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं उनके बारे में आपको ये बताऊंगा कि तमाम ग़ज़वात में और तमाम ऐसे मामलात जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी ज़रूरत होती थी वहाँ मौजूद रहे। सबसे बढ़कर ये कि इस्लाम की राह में पहला पत्थर जो उठाया गया वो भी इन्हीं के हाथों से उठाया गया, और इनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी फरमाई कि अल्लाह ताला इनके निशाने को दुरुस्त फरमा दे। इसके अलावा आपको इनके बारे में हम ये भी बताएं कि जितने कठिन हालात थे और जिस तरह की ज़िंदगी गुजारी, यानी ख़ास तौर पे हम ऐसे वक्तों की बात करें जब बबूल के पत्तों और उसकी छाल पे गुजारा करना पड़ता था, लेकिन इन सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने कभी उफ़ तक नहीं किया। नाज़रीन, चाहे ग़ज़वात की बात की जाए या फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर किसी भी हुक्म को बजा लाने की बात की जाए, तो ये हस्ती यानी हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कभी पीछे नहीं रहे। इनके बारे में आपको सिर्फ एक आखिरी ये भी बात बताता चलूँ कि जब अलील हुए और इन्होंने अपने लिए वसीयत भी फरमाई कि मुझे अदन के उस जुब्बे में यानी उसको मेरा कफन बनाया जाए जो कि मैंने पहन के ग़ज़वा बदर में शिरकत की थी, और फिर इनकी वसीयत के मुताबिक इन्हें बाकायदा वही जुब्बा पहनाया गया जो कि उनके कफन का हिस्सा बनाया गया, जिसको पहन कर हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा बदर में शिरकत की थी। नाज़रीन, इस सेगमेंट में हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं मशहूर मारूफ दीनी स्कॉलर हैं और उकाड़वी एकेडमी अल-आलमी के सरबराह हैं अल्लामा कौकब नूरानी उकाड़वी साहब। अल्लामा साहब, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जी, मैं पहली बात ये कहूँगा कि ये रिश्ता क्या है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। जी, मामू है। सुभान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्ते में मामू होते हैं हज़रत सैयदा आमिना बिनते वहब सलामुल्लाहि अलैहा, जो मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं। उनके ये चचाज़ाद भाई हैं। सुभान अल्लाह। तो रिश्ते में मामू। लोगों को शायद मालूम नहीं, हमारे यहाँ खाला का लफ्ज़ बोला जाता है, ये अरबी है, उर्दू में तो मासी कहते हैं। खाला और खालू को या मामू को खाली कहते हैं। तो ये मामू हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। एक तो ये रिश्ता है। दूसरी बात ये कि चूँकि क़बाइल के हवाले से वो जो रिश्ते बयान होते हैं
وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تقریباً 2 یا 3 پشتیں گزاریں تو ان کے نسب مل جاتے ہیں. چھٹے مسلمان بتائے جاتے ہیں سبحان اللہ. روایتوں میں. ہو سکتا ہے کسی میں 5واں ہو، لیکن چھٹے مسلمان جو شروع میں اسلام لائے. تو سابقون الاولون جنہوں نے اسلام لانے میں پہل کی، ان میں بھی ان کا نام آتا ہے. آپ نے 2-3 باتیں ان کی بتائیں. ان کے بارے میں ایک اور بڑی پیاری بات یہ ہے کہ یہ تیر چلا رہے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارمی فدا کا ابی و امی، تیر چلاؤ تم پہ میرے ماں باپ فدا ہوں. خود نبی کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ. 2 ہستیوں کے لیے یہ الفاظ ملتے ہیں. حضور نے کہا ہو کہ میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں. ان میں سے ایک ہستی یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ. آپ کہیں گے دوسری ہستی، تو وہ روایت بعض لوگوں کے نزدیک شاید اتنی مضبوط نہیں ہے، مگر میرا دل فیصلہ جو کرتا ہے اس کے حوالے سے وہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نے ایک مرتبہ فرمایا کہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہوں. بہت بڑی بات ہے میرے نزدیک کہ خود نبی یہ فرما رہے. سبحان اللہ. حالانکہ صحابہ کا طریقہ تھا حضور سے جب بھی بات کرتے تھے پہلے کہتے تھے فدا کا ابی و امی، لیکن خود نبی کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کتنی بڑی بات ہے. سب سے پہلا تیر اسلام کے لیے انہوں نے چلایا. آپ نے پتھر کہا، بعض روایتوں میں تیر ہے. 1000 تیر صرف احد میں چلائے. سبحان اللہ. یعنی اتنے جنگجو بھی تھے، بہادر بھی تھے. ان کی